بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو مائی چینل دا بیوٹی سو ویورس. ہاؤ آر یو, کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیوز واچ کر کے بہت زیادہ انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورس, آپ کے لائکس ہمیں ملتے ہیں اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں, ہماری ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں, اس کے لیے بہت بہت تھینکس ویورز. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی اور آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش ہینڈ اسٹچ ٹراؤزرز کے ڈیزائنس لائی ہوں. بہت ہی زبردست کلیکشن ہے ویورز, اور اس میں آپ کو ہر طرح کی ڈیزائننگ دیکھنے کو ملے گی. بہت ہی زبردست کلیکشن ہے جو آج میں آپ کے لیے لائی ہوں, اور گرلز بہت زیادہ شوق سے ویئر کرتی ہیں ایسے ٹراؤزرس ڈیزائنس کو, بہت زیادہ لائک بھی کرتی ہیں. تو ویورز, آپ کسی بھی اچھے ٹیلر سے ایسے ٹراؤزر کے ڈیزائنس اسٹچ کروا سکتی ہیں. بہت زیادہ یونیک ہوتے ہیں, اسٹائلش ہوتے ہیں, اور انہیں آپ شرٹس کے ساتھ ویئر کر سکتی ہیں. بہت زیادہ پیارے ہوتے ہیں یہ, جیسا کہ آپ ہماری اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں ویورز. سو ویورز, امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہیں, اور ویڈیو انجوائے کرنے کی صورت میں ویڈیو کو جتنا ہو سکے لائک ضرور کیا کریں. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل دا بیوٹی سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کینڈی پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ساتھ میں دی گئے بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیا کریں, جیسے میری آنے والے تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکیں. اور دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے جو لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے. ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں, انجوائے کیا کریں, اپنا بہت بہت خیال رکھا کریں. تھینک یو, اللہ حافظ.